ویلکم بیک ناظرین پاک بحریہ کی جانب سے دہشت گردی سے متاثرہ صوبہ بلوچستان کے علاقے تربت گوادر اور ماڑا میں صحت کی سہولیات کی فراہمی کے لیے اسپتال قائم کیے گئے ہیں عوام کو مفت طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں تفصیلات سردار حمید کی رپورٹ میں صوبہ بلوچستان کے علاقے تربت اور گوادر کبھی نو گو ایریاز ہوا کرتے تھے لوگوں کو صحت کی بنیادی سہولیات تک میسر نہیں تھی شورش زدہ علاقوں میں دہشت گردی کا راج تھا پاک بحریہ کی جانب سے میڈیا کو ان علاقوں کا دورہ کرایا گیا اور اسپتالوں میں طبی سہولیات سے متعلق آگاہ کیا یہاں پہ تقریباً جو ایوریج ہے ڈیلی کی وہ 130 سے لے کر 150 کے درمیان میں ہوتی ہے اور تقریباً جو ہے وہ 70% سے زائد جو ہیں وہ لوکل پاپولیشن جو ہے سیولین پاپولیشن اورمارا اور اس کی سراؤنڈنگ کے جو ہیں لوگ ہیں وہ ہیں ان اسپتالوں میں تمام قسم کی ادویات بھی مفت فراہم کی جا رہی ہیں اورمارا میں 25 بیڈ پر مشتمل جبکہ تربت اور گوادر میں تمام طبی سہولیات سے مزین اسپتال قائم کیے گئے ہیں 70% مقامی شہری ان طبی سہولیات سے مستفید ہو رہے ہیں کوسٹل ایریا کے اندر ایک بہت بڑا جو ہے کہ ہاسپٹل بنایا گیا ہے یہاں کی جو کوسٹل آبادی ہے جس میں بلوچی اور اس کے علاوہ باقی جو لوگ یہاں پہ رہتے ہیں ان کو یہاں پہ مفت میں جو ہے کہ علاج اور ادویات اور اس کے علاوہ جو ہے کہ لیبارٹری اور باقی سہولیات ان کو فراہم کی جاتی ہیں پاک بحریہ نے یہ اقدامات آغاز حقوق بلوچستان پروگرام کے تحت شروع کیے ہیں ارماڑا میں پاک بحریہ کا یہ ہاسپٹل مقامی آبادی کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہے سردار حمید وقت نیوز ارماڑا آگے بڑھیں آپ کو بتائیں